दानिएल बाब 11। और दारा मादी की सल्तनत के पहले साल में मैं ही उसको कायम करने और तक़वियत देने को खड़ा हुआ। और अब मैं तुझको हकीकत बताता हूँ, फ़ारस में अभी 3 बादशाह और बर्पा होंगे, और चौथा उन सबसे ज़्यादा दौलतमंद होगा। और जब वो अपनी दौलत से तक़वियत पाएगा तो सबको यूनान की सल्तनत के ख़िलाफ़ उभारेगा। लेकिन एक ज़बरदस्त बादशाह बर्पा होगा जो बड़े तसल्लुत से हुक्मरान होगा और जो कुछ चाहेगा करेगा, और उसके बर्पा होते ही उसकी सल्तनत को ज़वाल आएगा और आसमान की चारों हवाओं की अतराफ पर तक़सीम हो जाएगी, लेकिन ना उसकी नस्ल को मिलेगी और ना उसका सा इक़बाल बाकी रहेगा, बल्कि वो सल्तनत जड़ से उखड़ जाएगी और गैरों के लिए होगी। और शाह जनूब जोर पकड़ेगा और उसके उमरा में से एक उससे ज़्यादा इख्तदार और इख्तियार हासिल करेगा, और उसकी सल्तनत बहुत बड़ी होगी। और चंद साल के बाद वो आपस में मेल करेंगे, क्योंकि शाह जनूब की बेटी शाह शुमाल के पास आएगी ताकि इत्तेहाद कायम हो, लेकिन उसमें क़ुव्वत बाजू ना रहेगी और ना वो बादशाह कायम रहेगा, ना उसका इख्तदार, बल्कि उन अयाम में वो अपने बाप और अपने लाने वालों और तक़वियत देने वाले समेत तरक की जाएगी। लेकिन उसकी जड़ों की एक शाख से एक शख्स उसकी जगह बर्पा होगा। वो सिपा सालार होकर शाह शुमाल के ख़िला में दाखिल होगा और उन पर हमला करेगा और गालिब आएगा, और उनके बुतों और ढाली हुई मूर्तों को सोने चांदी के कीमती ज़रूफ समेत असीर करके मिस्र को ले जाएगा, और चंद साल तक शाह शुमाल से दस्तबरदार रहेगा। फिर वो शाह जनूब की मुमलकत में दाखिल होगा, पर अपने मुल्क को वापस जाएगा। लेकिन उसके बेटे बरान केख्ता होंगे जो बड़ा लश्कर जमा करेंगे, और वो चढ़ाई करके फैलेगा और गुजर जाएगा, और वो लौटकर उसके क़िला तक लड़ेंगे। और शाह जनूब गज़बनाक होकर निकलेगा और शाह शुमाल से जंग करेगा, और वो बड़ा लश्कर लेकर आएगा, और वो बड़ा लश्कर उसके हवाला कर दिया जाएगा। और जब वो लश्कर पराकंदा कर दिया जाएगा तो उसके दिल में घुमंड समाएगा। वो लाखों को गिराएगा लेकिन गालिब ना आएगा। और शाह शुमाल फिर हमला करेगा और पहले से ज़्यादा लश्कर जमा करेगा, और चंद साल के बाद बहुत से लश्कर व माल के साथ फिर हमला आवर होगा। और उन दिनों में वह तेरे शाह जनूब पर चढ़ाई करेंगे, और तेरी कौम के खज़ाक भी उठेंगे कि उस रोया को पूरा करें, पर वो गिर जाएंगे। चुनाचा शाह शुमाल आएगा और दमदमा बांधेगा और हसीन शहर ले लेगा, और जनूब की ताकत कायम ना रहेगी, और उसके चीदा मर्दों में मुकाबला की ताप ना होगी। और हमला आवर जो कुछ चाहेगा करेगा, और कोई उसका मुकाबला ना कर सकेगा। वो उस जलाली मुल्क में क़याम करेगा और उसके हाथ में तबाही होगी। और वो ये इरादा करेगा कि अपनी मुमलकत की तमाम शौकत के साथ उसमें दाखिल हो, और सादिक़ उसके साथ होंगे। वो कामयाब होगा, और वो उसे जवान कंवारी देगा कि उसकी बर्बादी का बाइस हो, लेकिन ये तदबीर कायम ना रहेगी और उसको इससे कुछ फ़ायदा ना होगा। फिर वो बहरी ममालिक का रुख करेगा और बहुत से ले लेगा, लेकिन एक सरदार उसकी मलामत को मौकूफ़ करेगा, बल्कि उसे उसी के सर पर डालेगा। तब वो अपने मुल्क के किलों की तरफ मुड़ेगा, लेकिन ठोकर खाकर गिर पड़ेगा और मादूम हो जाएगा। और उसकी जगह एक और बर्पा होगा जो उस खूबसूरत मुमलकत में खराज गिर को भेजेगा, लेकिन वो चंद रोज़ में बेखहरो जंग ही हलाक हो जाएगा। फिर उसकी जगह एक पाजी बर्पा होगा जो सल्तनत की इज्जत का हकदार ना होगा,
لیکن وہ ناگہان آئے گا اور چاپلوسی کر کے مملکت پر قابض ہو جائے گا، اور وہ سیلاب افواج کو اپنے سامنے رگے دے گا اور شکست دے گا، اور امیر عہد کو بھی نہ چھوڑے گا۔ اور جب اس کے ساتھ عہد و پیمان ہو جائے گا تو دغا بازی کرے گا، کیونکہ وہ بڑھے گا اور ایک خلیل جماعت کی مدد سے اقتدار حاصل کرے گا، اور ایام امن میں ملک کے زرخیز مقامات میں داخل ہوگا، اور جو کچھ اس کے باپ دادا اور ان کے آبا و اجداد سے نہ ہوا تھا کر دکھائے گا۔ وہ غنیمت اور لوٹ اور مال اور ان میں تقسیم کرے گا، اور کچھ عرصہ تک مضبوط قلعوں کے خلاف منصوبے باندھے گا۔ وہ اپنے زور اور دل کو ابھارے گا کہ بڑی فوج کے ساتھ شاہ جنوب پر حملہ کرے، اور شاہ جنوب نہایت بڑا اور زبردست لشکر لے کر اس کے مقابلہ کو نکلے گا، پر وہ نہ ٹھہرے گا، کیونکہ وہ اس کے خلاف منصوبے باندھیں گے، بلکہ جو اس کا دیا کھاتے ہیں وہی اسے شکست دیں گے، اور اس کی فوج پراگندہ ہوگی اور بہت سے قتل ہوں گے، اور ان دونوں بادشاہوں کے دل شرارت کی طرف مائل ہوں گے۔ وہ ایک ہی دسترخوان پر بیٹھ کر جھوٹ بولیں گے، پر کامیابی نہ ہوگی، کیونکہ خاتمہ مقررہ وقت پر ہوگا۔ تب وہ بہت سی غنیمت لے کر اپنے ملک کو واپس جائے گا، اور اس کا دل عہد مقدس کے خلاف ہوگا، اور وہ اپنی مرضی پوری کر کے اپنے ملک کو واپس جائے گا۔ مقررہ وقت پر وہ پھر جنوب کی طرف خروج کرے گا، لیکن یہ حملہ پہلے کی مانند نہ ہوگا، کیونکہ اہل قدیم کے جہاز اس کے مقابلہ کو نکلیں گے، اور وہ رنجیدہ ہو کر مڑے گا، اور عہد مقدس پر اس کا غضب بھڑکے گا، اور وہ اس کے مطابق عمل کرے گا، بلکہ وہ مڑ کر ان لوگوں سے جو عہد مقدس کو ترک کریں گے اتفاق کرے گا، اور افواج اس کی مدد کریں گی، اور وہ محکم مقدس کو ناپاک اور دائمی قربانی کو موقوف کریں گے، اور اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس میں نصب کریں گے، اور وہ عہد مقدس کے خلاف شرارت کرنے والوں کو خوشامد کر کے برگشتہ کرے گا، لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے، اور وہ جو لوگوں میں اہل دانش ہیں بہتوں کو تعلیم دیں گے، لیکن وہ کچھ مدت تک تلوار اور آگ اور اسیری اور لوٹ مار سے تباہ حال رہیں گے، اور جب تباہی میں پڑیں گے تو ان کو تھوڑی سی مدد سے تقویت پہنچے گی، لیکن بہتیرے خوشامد گوئی سے ان میں آ ملیں گے، اور بعض اہل فہم تباہ حال ہوں گے تاکہ پاک و صاف اور براق ہو جائیں، جب تک آخری وقت نہ آ جائے، کیونکہ یہ مقررہ وقت تک ملتوی ہے، اور بادشاہ اپنی مرضی کے مطابق چلے گا اور تکبر کرے گا، اور سب معبودوں سے بڑا بنے گا، اور الہوں کے الہ کے خلاف بہت سی حیرت انگیز باتیں کہے گا، اور اقبال مند ہوگا، یہاں تک کہ قہر کی تسکین ہو جائے گی، کیونکہ جو کچھ مقرر ہو چکا ہے واقع ہوگا۔ وہ اپنے باپ دادا کے معبودوں کی پرواہ نہ کرے گا، اور نہ عورتوں کی مرغوبہ کو اور نہ کسی اور معبود کو مانے گا، بلکہ اپنے آپ ہی کو سب سے بالا جانے گا، اور اپنے مکان پر معبود حصار کی تعظیم کرے گا، اور جس معبود کو اس کے باپ دادا نہ جانتے تھے سونا اور چاندی اور قیمتی پتھر اور نفیس ہدیے دے کر اس کی تکریم کرے گا۔ وہ بیگانہ معبود کی مدد سے محکم قلعوں پر حملہ کرے گا۔ جو اس کو قبول کریں گے ان کو بڑی عزت بخشے گا، اور بہتوں پر حاکم بنائے گا، اور رشوت میں ملک کو تقسیم کرے گا، اور خاتمہ کے وقت میں شاہ جنوب اس پر حملہ کرے گا، اور شاہ شمال رتھ اور سوار اور بہت سے جہاز لے کر گرد باد کی مانند اس پر چڑھ آئے گا، اور ممالک میں داخل ہو کر سیلاب کی مانند گزرے گا،
اور جلالی ملک میں بھی داخل ہوگا اور بہت سے مغلوب ہو جائیں گے، لیکن ادوم اور مواب اور بنی امون کے خاص لوگ اس کے ہاتھ سے چھڑا لیے جائیں گے۔ وہ دیگر ممالک پر بھی ہاتھ چلائے گا اور ملک مصر بھی بچ نہ سکے گا، بلکہ وہ سونے چاندی کے خزانوں اور مصر کی تمام نفیس چیزوں پر قابض ہوگا، اور لوبی اور کوشی بھی اس کے ہم رکاب ہوں گے۔ لیکن مشرقی اور شمالی اطراف سے افواہیں اسے پریشان کریں گی، اور وہ بڑے غضب سے نکلے گا کہ بہتوں کو نیست و نابود کرے، اور وہ شاندار مقدس پہاڑ اور سمندر کے درمیان شاہی خیمے لگائے گا، لیکن اس کا خاتمہ ہو جائے گا اور کوئی اس کا مددگار نہ ہوگا۔ خدا ان کا پاک کلام کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔